السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں برڈز اینڈ اینیمل ورلڈ. میں ہوں آپ کا ہوسٹ عزت اللہ. ویورز، سب سے پہلے ویڈیو شیئر کرنے سے پہلے جن بھائیوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں. تو دوستو، یہ میں آپ کو اپنے ایک کنیری پیر کا جو ہے پروگریس دکھانے جا رہا ہوں. یہ وائٹ میل ہے اور ابلک فیمیل ہے، اور آج الحمدللہ اس نے ایک بچہ بھی دیا ہوا ہے. 2 انڈے پڑے ہوئے، ایک بچہ دیا ہوا ہے. یہ مادی جو ہے پرشین فریل ہے اور نر جو ہے وہ ڈچ فریل ہے. تو الحمدللہ انہوں نے آج پہلا بچہ دیے. بچہ دینے کے بعد ان کی خوراک کا خیال رکھنا پڑتا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہو، میں نے کھیرا رکھا ہوا ہے، اور یہ بنگ جو ہے اس کو بھگو کے رکھنا پڑتا ہے. تو ایک دن بعد جو ہے ہفتے میں 2 دن یا 1 دن انڈا بھی دینا پڑتا ہے. چونکہ ابھی گرمی ہے تو زیادہ انڈا نہیں دے سکتے، لیکن بچے کی صحت کی خاطر کم سے کم ہفتے میں 1 دن یا 2 دن لازمی دینا پڑتا ہے. باقی کنیریز ایک جوڑا ابھی انڈے دینے والا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. دونوں وائٹ لوکل بچے ہیں. تو انہوں نے انڈے دیے ہیں. فرسٹ ٹائم انہوں نے خراب کیے ہوئے، ابھی سیکنڈ کلچ کے لیے انتظار میں. اور ویورز، یہ تیسرا جوڑا ہے جس میں سے یہ ابلک میل ہے، اور یہ یلو کلر کی فیمیل ہے جو انڈوں پہ بیٹھی ہوئی ہے. یہ بھی 1 دن میں جو ہے انشاءاللہ بچے نکلیں گے. اس کے بھی 3 انڈے. یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اوکے ویورز، میرا ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اگلی ویڈیو تک خدا حافظ.